السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال یہ پوچھا گیا کہ بچوں کے لیے جو گھر میں کھلونے رکھے جاتے ہیں جیسے بھالو، پانڈا، شیر، ڈائنوسور وغیرہ، تو ایسے کھلونوں کو گھر میں رکھنا کیسا، بچوں کا کھیلنا کیسا، اور پھر ان کھلونوں کو خریدنا اور بیچنا یہ شرعاً کیسا، جبکہ حدیث پاک میں تو جس گھر میں تصویر ہو اس میں رحمت کے فرشتے داخل نہ ہونے کی وعید سنائی گئی ہے۔ تو اس حوالے سے گزارش یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جس گھر میں تصویر ہو اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ لیکن چھوٹے بچے اگر ایسے ٹوائز کے ساتھ کھیلتے ہیں جن کے اوپر تصویریں بنی ہوئی ہیں، جس طرح کے بھالو بنا ہوتا ہے، لائن بنا ہوتا ہے، ڈائنوسور بنا ہوتا ہے، یا گڑیا بنی ہوتی ہے چھوٹے بچوں کی ڈولز، تو شرعاً ان بچیوں کا ان ٹوائز کے ساتھ پلے کرنا جائز ہے، اور ایسے ٹوائز کو گھر میں رکھنا بھی درست ہے اور ان کا خریدنا بھی جائز ہے۔ سنن ابو داود اور بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، کنت العب بالبناتی فربما دخل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعندی الجواری فَإِذَا دَخَلَ خَرَجْنَا وَإِذَا خَرَجَ دَخَلْنَا، یعنی میں گڑیوں کے ساتھ، ڈولز کے ساتھ کھیلا کرتی تھی، تو جب کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لاتے اور میرے پاس میری سہیلیاں موجود ہوتیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب داخل ہوتے تو وہ سہیلیاں گھر سے باہر چلی جاتی، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے جاتے تو وہ سہیلیاں دوبارہ واپس آ جاتی۔ اور یہ بات بھی احادیث سے ثابت ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جن ٹوائز کے ساتھ کھیلا کرتی تھیں تو ان کے اندر ایک گھوڑا بھی تھا اور اس گھوڑے کے دو پر بھی تھے۔ لیکن ان کھلونے کے اندر یہ احتیاط ضرور کرنی چاہیے کہ ایسے تصویروں والے کھلونے وہ تزئین و آرائش اور تعظیم و توقیر کی جگہ پر نہیں ہونے چاہیے، یعنی ان بھالو نما، گڑیا اور ٹوائز کو الماری کے اندر سجا کر نہ رکھا جائے، روم کے اندر تعظیم والی جگہ پر نہ رکھا جائے، بلکہ نیچے زمین کے اوپر جہاں بچے کھیلتے ہیں تو ان کے کھیلنے والے روم ہی میں پڑے رہیں، تعظیم و توقیر والی جگہ پر نہیں ہونے چاہیے۔ اور ویسے بھی تصویر کی حرمت کا جو اصل منشا ہے وہ غیر اللہ کی تعظیم اور عبادت ہے، اور بچے جن کھلونوں سے پلے کرتے ہیں تو ان کی ہرگز تعظیم اور عبادت والی نیت نہیں ہوتی، لہٰذا چھوٹے بچوں کا ایسے ٹوائز کے ساتھ پلے کرنا بھی جائز ہے اور ان ٹوائز کا بیچنا بھی جائز ہے۔ رد المختار میں ہے، یجوز بیع اللعبتی وان یلعب بها الصبیان، کہ ایسے کھلونوں کا بیچنا جائز ہے جس کے ساتھ بچے کھیلتے ہوں۔ ہذا ما ظہر علی، واللہ رسول اعلم بالصواب۔